अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमें जो है आमर सुहेल भाई जो है वो खिलाफत और इमामत के मौजू पे जो है वो हमें लेक्चर देंगे मुख्तसर सा। हम इनसे गुजारिश करते हैं कि वो अपनी बात का आगाज़ करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज का हमारा मौजू खिलाफत के मुतालिक है और मैंने इसको चंद सवालनामों में जो है ना तकसीम किया हुआ है। अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हुए बगैर किसी जो है ना ताख़ीर के सवालनामों को मैं सामने रखता हूँ। पहला है खिलाफत क्या है। दूसरा है जी खिलाफत खलीफा किसका नायब होता है। तीसरा खिलाफत और इमामत में फ़र्क क्या है। खिलाफत पर थियोक्रेसी के होने का इल्ज़ाम क्या है। और पाँचवा है जी खिलाफत दलील और कानून की हुकूमत में। और छठा है जी खिलाफत का रफ़ाही पहलू क्या है, यानी खिलाफत के अंदर हमें कौन से फ़ायदामंद चीज़ें मिलती हैं। खिलाफत की शरई हैसियत क्या है। खिलाफत का तारीख़ी तसलसल क्या है। खिलाफत का ख़ात्मा कैसे हुआ तारीख़ में। तो ये हमारे चंद सवालनामे हैं, तो इसको डिस्कस करते हुए हम शुरू करते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल इसका तारुफ़ हम पढ़ेंगे और कुरान और अहादीस की रोशनी में खिलाफत को क्या यानी इसका है हुक्म। खिलाफत अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और खलीफा वाहिद है और इसकी जमा खुलाफा है। इसके मानी नियाबत के भी होते हैं, जाननशीन का मकाम। और खलीफा का यानी मनसब जो अल्लाह और उसके रसूल की नियाबत अख्तियार करता है। खिलाफत में सरबराह मुमलिकत को खलीफा कहा जाता है। अलबत्ता शरीयत इस्लामी की इस्लाह में उम्मत मुसलमा के हाकिम और रहनुमा को खलीफा कहा जाता है। दरअसल खिलाफत एक दीनी और सियासी इस्लाह है जिसके मानी सियासत, हुकूमत और दीनी हुकूमत पैगम्बर अलैहिस्सलाम की जाननशीनी इसके अंदर अख्तियार करना है। इब्न मंजूर अफ्रीकी ने इसकी एक तारीफ़ की है, वो आपके सामने रखते हैं। अल इमाम कुल्लुम मिनल अतिम बिहिकुम कान वाला सिरातिन औ कानू ज़ालिना वल जमा। यानी इसका मफ़हूम यह है कि इमाम हर वो शख्स है जिसकी पैरवी ऐसे लोग करते हैं जो सिरात मुस्तकीम पर हों या गुमराह हों। कुरान मजीद की नज़र में जो है ना हम इसके दो एक आयत को हम लेंगे कि खिलाफत के मतलब कुरान मजीद में क्या हुक्म है। एक आयत हमें जो है ना पढ़ने को मिलती है, वाइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फ़िल अर्ज़ि खलीफ़ा, जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के मतलब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा था कि मैं जो है ना अपना नायब बना रहा हूँ ज़मीन के ऊपर। इसके अलावा जो है ना हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के मतलब भी जो है ना उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आयत नाज़िल की थी उनके ऊपर, या दाऊद इन्ना जअलनाका खलीफतन फ़िल अर्ज़ि फ़हकुम बैनन नासी बिल हक़। यानी ए दाऊद हमने आपको नायब बना कर भेजा मुल्क में, सो आप हुकूमत करो लोगों में इंसाफ के साथ। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो है ना हुक्म से ही जो है ना इसके बारे में जो है ना हमें देखने को मिलती हैं। इसके अलावा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस में हमें आपके सामने रखता हुआ चलता हूँ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सोए हुए मैंने देखा कि एक कुएँ में डोल पड़ी हुई है और मैंने उसे खींचा और जब तक चाहा, फिर मुझसे अबू बकर ने उसे ले लिया और उसने एक दो डोल खींचे और उसके ऊपर ज़ोफ़ तारी हुई। अल्लाह उसके हाल पर रहम फरमाए। फिर इसके बाद उमर ने लिया और उसके साथ हाथ में भला मालूम हुआ, मैंने कोई ऐसा शख्स नहीं देखा जो उससे अच्छा खींच सके। सैर कर दिया उसने लोगों को और वो खूब खुश हुए। इसके अलावा एक और आयत भी है, अहदीस है, अल खिलाफत बअद सलासूना सनतुन, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना फरमा दिया था कि मेरे बाद खिलाफत जो है ना 30 साल तक कायम रहेगी। इसके अलावा 30 साल तक तो खुलफाए राशिदीन सैयदना सिद्दीक़ अकबर, सैयदना उमर फ़ारूक, सैयदना उस्मान इब्न अफ़्फ़ान और सैयदना अली अल-मुर्तज़ा और सैयदना हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के अलावा जो है ना ये तो 30 साल तक जो है ना इसका दौरान हमें मिलता है। इसके अलावा और भी खिलाफतें हमें मिली हैं जिसका तारीख़ी तसलसल जो है ना हमें नज़र आता है, जैसे खिलाफत बनु उमय्या हो गई। इसके जो है ना सरबराह सैयदना मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रहे हैं और तकरीबन 99 बरस तक जो है ना इन्होंने ये खिलाफत कायम की है और इनका दारुल खिलाफत दमिश्क रहा है। और दूसरा बनु अब्बास का मिलता है और उन्होंने तकरीबन कोई 500 बरस तक आलम इस्लाम पर जो है ना अपनी जो है ना लोहा मनवाया है। हलाकू खान ने इनकी हुकूमत का तख्ता उल्टा था और इनका दारुल खिलाफा भी बगदाद रहा है। तीसरा जो है ना हमें सल्तनत उस्मानिया के बारे में मिलता है, 1517 से जो है ना 1924 तक जो है ना ये कुरून वुस्ता और इब्तिदाई जदीद ज़माने तक इस्लामी खिलाफत रही है। इसके अलावा जो है ना फातिमिया जो है ना मराकश की खिलाफत और ये मिस्र की खिलाफत जो है ना खिलाफत फातिमिया के ऊपर मुश्तमिल थी और जो है ना मुहिद्दीन की खिलाफत जो है ना मराकश में
البتہ یہ خلافتیں مخصوص علاقوں تک محدود رہی ہیں۔ ہمارا دوسرا سوال ہے خلافت اور امامت میں فرق کیا ہے؟ یہ بات بڑی سمجھنے والی ہے کہ اہل سنت اور اہل تشیع المسلک کے درمیان خلافت اور امامت میں خاصاً فرق پایا جاتا ہے۔ اہل سنت کے ہاں پہلے میں اہل سنت کا موقع آپ کے سامنے رکھوں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مسلمانوں کی دینی اور سیاسی قیادت اہل سنت کے نزدیک خلافت کے عنوان سے موسوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ہی مسلمانوں نے مجلس شورا کے ساتھ جو ہے نا خلیفہ کا انتخاب کیا، اور اس طرح ان کے بعد یکے بعد دیگرے جو ہے نا یہ سلسلہ چلتا رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور جو ہے نا 4 خلفاء ہمارے سامنے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ اہل تشیع المسلک کے نزدیک یہ بالکل جو ہے نا تھوڑا مختلف ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اتنی بڑی سلسلہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت نبی کے ساتھ ساتھ بحیثیت حاکم بھی تھے، اور جو ہے نا ان کا ایک یہ جو معاشرہ تھا عرب کا بحیثیت ایک سلطنت کے طور پر بھی تھا، تو رسول اللہ کیسے ایک سلطنت کو جو ہے نا بے یار و مددگار چھوڑ سکتے ہیں؟ ان کا یہی موقف ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیچھے سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا نائب بنا کر ہی گئے تھے، اور اسی لیے انہیں وصی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ امام اہل تشیع کے نزدیک معصوم ہوتا ہے، اور وہ خود دلیل ہے اور کسی دلیل کا محتاج نہیں ہوتا۔ البتہ اہل سنت کے نزدیک خلیفہ کی شرعی حیثیت مجتہد کی سی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ قرآن اور سنت کی دلیل کا پابند ہوتا ہے، اور اس کے فیصلوں پر اختلاف کیا جا سکتا ہے اور سوال بھی اٹھایا جا سکتا ہے۔ اچھا جی، اگلا سوال ہے جی خلافت دلیل اور قانون کی حکومت، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ بات بڑی اہم ہے، خلافت ہی دنیا میں وہ واحد سیاسی نظام ہے جسے دلیل اور قانون کی حکومت قرار دیا جا سکتا ہے۔ اس کے برعکس اگر آپ یعنی بادشاہت کے نظام کو آپ دیکھیں تو اس میں بادشاہ جو ہے نا خود قانون کا سرچشمہ ہوتا ہے، اس کے الفاظ قانون کی حیثیت رکھتے ہیں، قانون بنانے، تبدیل کرنے، اور اس کی تشریح اور اس کو منسوخ کرنے اور اس کو نافذ کرنے میں براہ راست خود جو ہے نا وہ مداخلت کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ڈکٹیٹرشپ میں آپ دیکھیں، چاہے وہ پارٹی کی ہو، چاہے وہ جو ہے نا کسی فوج کی ہو، تو اس میں بھی جو ہے نا آپ کو یعنی فرد واحد یا کوئی پارٹی ہی جو ہے نا یعنی مخصوص لوگ ہی جو ہے نا اس کو ڈیل کر رہے ہوتے ہیں۔ جمہوریت کے اندر اگر کہتے ہیں جی جمہوریت کے اندر جو ہے نا اختیارات عوام کے پاس ہوتے ہیں، یہ بھی جو ہے نا یہ بھی ایک جو ہے نا بس کہی سنی بات ہے، لیکن صرف پردہ ہے، پارلیمنٹ کو جو ہے نا سارے معاملات اور اختیارات حاصل ہوتے ہیں۔ اس کے برعکس اگر خلافت میں آپ دیکھیں تو حکمران اور رعایا کا ایک ایسا گٹھ جوڑ، ایسی جو ہے نا وہ آپس میں ان کا تعلق ہوتا ہے کہ سارے معاملات کو جو ہے نا ساتھ مل کر جو ہے نا چلا رہے ہوتے ہیں۔ تو دیکھا جائے تو سارے نظاموں سے جو ہے نا بہتر ہمیں خلافت کا نظام ہی اچھا لگتا ہے۔ خلافت کی شریعت کیا ہے؟ فقہائے کرام جو ہے نا خلافت کی شرعی حیثیت کے طور پر بہت سے اصولوں کو سامنے رکھتے ہیں۔ شاہ ولی اللہ محدث کی جو ہے دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی میں 2 جو ہے نا دلائل کو آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ پہلی دلیل تو یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین نے خلیفہ کے انتخاب میں ذرا سی بھی تاخیر نہیں کی۔ ایون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین کو جو ہے نا انہوں نے مقدم رکھا، ٹھیک ہے جی، مقدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین کے اوپر انہوں نے جو ہے نا خلافت کے معاملے کو مقدم رکھا۔ دوسری دلیل جو ہے نا یہ سرے ہے جیسے جو ہے حدود و قیاس کا نفاذ ہونا ہے، عدل و انصاف کا قیام ہے، جہاد کا تسلسل ہے، اور امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا اجتماعی طور پر قیام بھی ہے۔ اس کے علاوہ خلافت کا جو ہے نا رفاعی پہلو کیا ہے؟ اس مسئلے کے اوپر، اس معاملے کے اوپر میں جو ہے نا آپ کے سامنے ایک حدیث رکھوں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کا مفہوم ہے کہ جو شخص مال چھوڑ کر مرا تو وہ اس کے لواحقین کو، اس کے ورثاء کو دے دیا جاتا ہے، اور اگر کوئی ایسا شخص جو قرض دار ہو کر مرا اور جو ہے نا بیار و مددگار جو ہے نا اپنے اہل و عیال کو چھوڑا، تو اس کا ذمہ دار میں خود ہوں، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت حاکم کے طور پر اس کی ذمہ داری رہے ہیں، یعنی اس کے جو ہے نا قرض اور باقی چیزوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میں نے خود ادا کرنی ہے، اور اہل و عیال کی ضروریات کا بھی جو ہے نا بیت المال سے پورا کیا جانا۔ اسی طرح ایک اور مثال ملتی ہے سیدنا حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا جی جو ہے نا ہم نے سفر کرنا ہے اور ہمیں جو ہے نا اہل و عیال کے ساتھ ہمیں تو اونٹوں کی دستیابی فرما دیں۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اونٹوں کی دستیابی نہیں تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اونٹ میسر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی ان کو بلوا کر سیدنا ابو موسیٰ اشعری کو بلوا کر جو ہے نا اونٹ انہیں عطا کیے۔ اس کے علاوہ تھیاکریسی کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ پاپائیت کا نظام آپ نے دیکھا ہوا ہے کہ جو ہے نا پوپ جو ہے نا سارے معاملات کا جو ہے نا حرف آخر ہوتا ہے، جنت کی ٹکٹیں، جہنم کی ٹکٹیں اور لوگوں کی معافیاں اور جو ہے نا اس طرح کی چیزیں
لیکن خلافت کے اندر بالکل یہ چیزیں ہمیں نہیں دیکھنے کو نہیں ملتی. خلافت کے اندر جو ہے نا خلیفہ عوام کا محتاج ہوتا ہے, عوام کے پیچھے پشت جو ہے نا وہ کام کرتا ہے, اس کے علاوہ وہ اللہ کے سامنے جواب دہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ ہمارے سامنے خلافت کے متعلق تھوڑا موضوع تھا. اللہ پاک جو ہے نا رحم فرمائے. ہمارے نہیں. جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ عامر بھائی.